لیپا ویلی کے تمام ناظرین کو السلام علیکم، میں ہوں حافظ ابرار، اس وقت موجود ہوں وادی لیپا کے سرخ چاولوں کے کھیتوں کے بیچوں بیچ۔ وادی لیپا میں اس موسم میں چاول کے جو کھیت ہیں ان کی تیاری کا جو کام ہے یہ آخری مراحل کے اندر تا ہے۔ یہ جو کھیت ہیں ان کو بیلوں کے ذریعے ہل چلا کر اور ٹریکٹر کے ذریعے سے ان کی تیاری کا جو کام ہے وہ جاری ہوتا ہے، لیکن وادی لیپا میں موسم کی جو صورتحال ہے اس کے پیش نظر اس وقت تک یہ کھیت بھی منتظر ہیں کہ کب یہ بارش ختم ہو اور ان کھیتوں کی تیاری کا سلسلہ شروع کیا جائے۔ اس کے ساتھ ساتھ وادی لیپا کی یہاں پر جو سیاحتی سرگرمیاں ہیں، گزشتہ دو روز سے وادی لیپا میں جو بارش ہو رہی ہے اس کی وجہ سے تھوڑی سی منجمد ہوئی ہے، لیکن آج بھی وادی لیپا کے جو مختلف گیسٹ ہاؤسز ہیں ان کے اندر جو سیاح ہیں وہ موجود ہیں، لیکن اس طرح سے بارش کی وجہ سے وہ گھوم پھر نہیں سکتے۔ تیسرے روز آج بھی بارش جاری ہے اور محکمہ موسمیات نے جو پیشن گوئی کیا اس کے مطابق اگلے 24 گھنٹے یعنی کل بھی جو بارش کا سلسلہ ہے وہ جاری رہے گا، اور یہ امید کی جا رہی ہے کہ بارش کے ختم ہوتے ساتھ ہی وادی لیپا کی جو خوبصورتی ہے بارش کے اندر بھی اس خوبصورتی اور یہ جو پہاڑ ہیں ان کے اوپر آپ دیکھ سکتے ہیں دھند نے کس طرح سے ڈیرے ڈالے ہوئے ہیں اور اس کو چار چاند لگا رہی ہے، لیکن بارش ختم ہونے کے ساتھ مزید ہے اس کی جو خوبصورتی ہے وہ نکھر کر سامنے آئے گی۔ موسمیاتی تبدیلیوں کی وجہ سے یہ نہیں کہا جا سکتا کہ موسم کب ٹھیک ہوگا کب خراب، لیکن وادی لیپا کا موسم بھی بدلنے میں پل نہیں لگتا۔ کہیں صبح بارش ہوتی ہے تو شام کو دھوپ، شام کو دھوپ ہو تو صبح کو بارش ہوتی ہے، لیکن انشاءاللہ یہ امید کی جا رہی ہے کہ یہ جو موسمیاتی تبدیلیاں ہیں یہ وادی لیپا میں زیادہ اثر انداز نہیں ہوں گی، یہاں کی جو سیاحتی سرگرمیاں ہیں اس کے اوپر بھی زیادہ اثر انداز نہیں ہوگی، اور انشاءاللہ بہت جلد ہم آپ کو دکھائیں گے وادی لیپا کے اندر جو گیسٹ موجود ہیں، جو سیاح موجود ہیں ان کے ساتھ بھی بات چیت کریں گے۔ آج کا جو اس ویڈیو کا مقصد تھا وہ آپ کو ویدر دکھانا تھا۔ اس ویدر کے پیش نظر جو سیاح ہیں، جو مسافر ہیں، جو شارع سری نگر ہے، لیپا ریشیاں سڑک ہے، اس کے اوپر سلائڈنگ کا کہیں کہیں پر خدشہ موجود رہتا ہے، لیکن پھر بھی یہ سڑک جو باقی جگہیں ہیں، جو دیگر سیاحتی مقامات ہیں آزاد کشمیر کے، ان کے پیش نظر کافی زیادہ محفوظ سڑک ہوتی ہے۔ آپ لیپا ویلی میں خود بھی آ سکتے ہیں، فیملی اور دوستوں کے ہمراہ بھی آ سکتے ہیں۔ اگر آپ سیاحتی مقامات کو دیکھنے کا شوق رکھتے ہیں تو ایک مرتبہ ضرور لیپا ویلی کا وزٹ کیجیے گا۔ اس کے ساتھ ہی مجھے دیجیے اجازت، اپنا اور اپنے پیاروں کا رکھیے گا ڈھیر سارا خیال، آئندہ پھر کسی نئی ویڈیو میں آپ سے ہوگی ملاقات، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔